बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, ख़बर यह है कि तहरीक इंसाफ के लिए सख्तियाँ तो पहले भी थीं, लेकिन 9 मई गुजरने के बाद ये सख्तियाँ तहरीक इंसाफ के लिए मज़ीद बढ़ गई हैं। ये सख्तियाँ बढ़ने का मामला क्या है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए? एक तो इस बड़ी ख़बर की जो डिटेल्स हैं वो आप नाज़रीन की खिदमत में पेश करेंगे। इस खबर के बाद जो साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फैसल से जुड़ी जो अहम बड़ी ख़बरें हैं, काम पे टांगने का मामला क्या है, इन ख़बरों की तफसीलात आप नाज़रीन की खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करेंगे जिनकी तरफ से अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया, उनसे हम्बल दरख्वास्त होगी, आज़ाना दरख्वास्त होगी कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, और अगर आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आता है तो अपनी कम्युनिटी के साथ, अपने दोस्तों के साथ हमारे इस प्रोग्राम को आप शेयर भी करें। तो पहली खबर से नाज़रीन गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। कल नाज़रीन 9 मई था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से मुल्क भर में जल्द से एहतजाज और रैलियाँ निकालने का ऐलान किया गया। इमरान खान साहब अडयाला जेल में है, लेकिन PTI की क़यादत रोज़ाना खान साहब के साथ मुलाकात करने के लिए अडयाला जेल में मौजूद होते हैं। जो दिन मुकर्रर किए गए हैं उसमें खान साहब ने अपनी पार्टी को डायरेक्शन जारी की थी कि आपने 9 मई के रोज़ जो है मुल्क भर में पुरअमन एहतजाज करना है, पावर शो करना है, पॉलिटिकल स्ट्रेंथ का आपने इजहार करना है। तो कल इस्लामाबाद में हमने जो देखा कि यहाँ पर जो 3 कौमी असम्बली के हलकों में एहतजाज, रैली और जलसा निकालने के हवाले से जो प्रोग्राम था, वो तमाम कोशिशें तहरीक इंसाफ की नाकाम हो गई। उस तरीके से जलसा नहीं हो सका, उस तरीके से रैलियाँ नहीं निकाली जा सकें। लेकिन अब ये हुआ है कि आज के दिन जो कल PTI के रहनुमा थे, जो एहतजाज के लिए, जो रैली के लिए निकले थे, उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। एक तो जो चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बैरिस्टर गौहर अली खान, उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है, उनको FIR में नॉमिनेट किया गया है। इसके अलावा शोएब शाहीन साहब, इसके अलावा आमिर मुग़ल साहब, ये दोनों जो शोएब शाहीन साहब हैं, आमिर मुग़ल साहब हैं, ये जो इस्लामाबाद के कौमी असम्बली के हलके हैं, वहाँ से तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार भी थे। तो इन्हें उस FIR में जो कि इस एलिगेशन के ऊपर दर्ज की गई है कि इश्तियाल अंगेज़ी की गई है, सेक्शन 144 का नफाज था, बग़ैर इजाज़त के ये जलसे, ये रैलियाँ निकालने के लिए जो है वो कोशिशें की गई, तो ये मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। और इसमें अब देखते हैं कि PTI वाले पहले ज़मानत कराते हैं या फिर उनकी गिरफ्तारियाँ जो है वो की जाती हैं। लेकिन जो वज़ीर दाखिला है मोहसिन नकवी साहब, उनकी तरफ से ये बड़े वजाहत के साथ कहा गया है, वाज़ेह अल्फाज के साथ कहा गया है कि 9 मई में के बाद जो नरमी है वो ख़त्म हो गई है। 9 मई के बाद अब सख्ती के साथ ऐसे किरदारों के साथ निपटा जाएगा। लेकिन एक सवाल जो जहन में आता है कि कल जैसा कि तहरीक इंसाफ अपने जलसे, जुलूस, रैलियाँ करने में नाकाम हुई, उसकी एक वजह यह थी कि इंतज़ामिया का ये मौक़िफ़ था कि आपने ये करने की इजाज़त नहीं मांगी। सेक्शन 144 लगा हुआ है। इससे पहले जब तहरीक इंसाफ ये इंतख़ाबात के बाद धांधली के हवाले से जलसा इस्लामाबाद में करना चाह रही थी, तब भी इजाज़त नहीं मिली थी। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इंतज़ामिया को हुक्म दिया था कि आप इनको जलसा करने की इजाज़त दें और इनके साथ जो कवायद व ज़वाबित हैं वो तय कर लें। तो सारे मामला तय पा गए थे। तहरीक इंसाफ को जलसे की, एहतजाज की या रैली निकालने की इजाज़त भी मिल गई थी। लेकिन फिर तहरीक इंसाफ ने खुद एहतजाज नहीं किया था, खुद उस तारीख को आगे बढ़ा दिया था, 6 अप्रैल तक ले गए थे। अब सवाल यह है कि 9 मई को अगर आपने एहतजाज पुरअमन करना था, रैली निकालनी थी, तो फिर आपने इंतज़ामिया से इजाज़त लेते, आप हाई कोर्ट में जाके पिटीशन दायर करते, आपको इजाज़त नहीं दी जा रही। तो बज़ाहिर ऐसा लगता है कि ये ख़ुद भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं चाह रही थी कि वो जलसा करें या कोई रैली निकालें। वो सिर्फ एक होता ना कि रिकॉर्ड के ऊपर मीडिया पे लाने के लिए हम गए थे, तो हमें ये जलसा या हमें यह रैली जो है या जो एहतजाज है वो करने की इजाज़त नहीं दी गई। लेकिन बहरहाल बैरिस्टर गौहर के ख़िलाफ़ शोएब शाहीन और आमिर मुग़ल समेत जो है 150 PTI के कारकुनान के ख़िलाफ़ जो है 7 मुख्तलिफ़ दफ़ात के तहत जो है वो मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। अब आ जाते हैं जो खबरें जस्टिस काजी फैसल साहब से जुड़ी हैं। एक तो नाज़रीन आपको याद होगा, इसमें भी इमरान खान साहब का जिक्र आता है। जब PDM की पिछली हुकूमत की जानिब से नैब तरामीम की गई तो इमरान खान साहब ने ख्वाजा हारिस की वसातत से उन नैब तरामीम को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया था। बंदयाल साहब का बेंच था, उसमें मंसूर अली शाह साहब थे, उसमें इजाज़ुल एहसन साहब थे, और एक लंबी समातों के बाद 50 समातों के बाद 1 साल तक ये मुकदमा सुप्रीम कोर्ट में चलता रहा। अल्टीमेटली फैसला नज़र आ रहा था कि 2-1 के तनासब से जो नैब तरामीम है उनको कलअदम करार दे दिया जाएगा। तो वही हुआ। जस्टिस बंदयाल साहब ने, जस्टिस इजाज़ुल एहसन साहब ने इमरान खान साहब की दरख्वास्त को एक्सेप्ट कर लिया और मंसूर अली शाह साहब ने उस दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया। लेकिन अल्टीमेटली कसरत राय से वो जो नैब तरामीम थी वो कलअदम करार पाई। उन
اس فیصلے کے خلاف جو کہ خان صاحب کی درخواست کو ایکسیپٹ کیا گیا، نیب ترامیم کو ختم کر دیا گیا، اس کے خلاف وفاقی حکومت نے انٹرا کورٹ اپیلیں جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں دائر کی تھیں۔ وہ انٹرا کورٹ اپیلیں اکتوبر 2023 میں زیر سماعت آئیں، لیکن چونکہ اس سے پہلے پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کے حوالے سے سپریم کورٹ کا جو فل کورٹ تھا وہ فیصلہ دے چکا تھا، تو آخری سماعت پہ جو کہ پہلی سماعت تھی انٹرا کورٹ اپیلوں کی عدالت کو یہ بتایا گیا کہ جب تک پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کا فیصلہ نہیں آ جاتا تب تک جو ہے، کیونکہ اعتراض یہ اٹھا تھا کہ یہ بینچ کی کمپوزیشن جو ہوئی تھی جس نے عمران خان صاحب کی درخواستوں کو ایکسیپٹ کیا تھا، پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون آنے کے بعد یہ بینچ دوبارہ بننا چاہیے تھا، بینچ کی تشکیل نئے سرے سے ہونی چاہیے تھی، لیکن چونکہ بینچ ٹھیک نہیں بنا تو لہٰذا یہ ساری کارروائی جو ہے وہ غیر قانونی تھی، تو لہٰذا آپ بینچ جو ہے بینچ کے حوالے سے ہی اس سارا فیصلے کو اڑا کے رکھ دیں۔ تو وہ سارا ذکر آنا تھا اس تفصیلی فیصلے میں، پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کے حوالے سے جو فیصلہ تھا اس تفصیلی فیصلے میں ذکر آنا تھا، تو کہا گیا تھا کہ تفصیلی فیصلہ آنے تک جو ہے اس کیس کی سماعت کو آپ ملتوی کر دیں، مؤخر کر دیں۔ تو اب چونکہ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کا فیصلہ آ چکا ہے تو یہ نیب امینڈمنٹ والا جو کیس ہے جو انٹر کورٹ اپیلیں ہیں، انہیں 14 فروری کو جو ہے مئی کو جو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر کیا گیا ہے۔ 5 رکنی بینچ جو ہے جس کو ہیڈ کریں گے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس امین الدین خان، جسٹس محمد علی مظہر، جسٹس اطہر مناللہ اور جسٹس حسن رضوی اس 5 رکنی بینچ میں شامل ہیں۔ اچھا، یہاں پر بھی کچھ دوست سوال کریں گے کہ نیا بینچ جو ہے وہ قاضی فائز صاحب نے تشکیل دیا ہے، تو یہ نیا بینچ نہیں ہے، جو آلریڈی بینچ بنا ہوا تھا انہی جج صاحبان پر مشتمل بینچ جو ہے اس کیس کی 14 فروری سے جو ہے وہ سماعت کرنے جا رہے ہیں، تو یہ بھی ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور مقدمہ قاضی فائز صاحب نے اچانک اس کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا ہے۔ یہ 2015 کا معاملہ ہے جب سابق چیف جسٹس جواد خواجہ صاحب جو ہے وہ چیف جسٹس ہوا کرتے تھے۔ ان کے دور میں ناظرین یہ جو سردیوں کے موسم میں جو غبارہ بسٹرڈ آ جاتا ہے سائبیریا کے علاقوں سے، تلور جس کو ہم کہتے ہیں عام فہم زبان میں، تو وہاں سے یہ مائیگریٹری جو برڈ ہوتے ہیں پاکستان میں آتے ہیں، اور یہاں پر جو عرب شیخ ہوتے ہیں ان کے لیے زمینیں مختص کی جاتی ہیں کہ فلاں پلاٹ پہ فلاں ایریا کے، یعنی راجن پور میں یا ڈی آئی خان میں یا ڈی جی خان میں، بھاولپور میں رحیم یار خان میں، فلاں جگہ پہ فلاں ملک کے جو شیخ ہیں وہ اس مائیگریٹری جو برڈ ہے اس کا شکار کریں گے۔ اس پر 2015 میں ایک سپریم کورٹ میں ہیئرنگ ہوئی جس میں قاضی فائز صاحب تھے، غالباً دوست محمد خان صاحب تھے، جواد خواجہ صاحب تھے، جس میں اس شکار کے حوالے سے ڈکلریشن پاس کیا گیا، آرڈر پاس کیا گیا کہ یہ سب کچھ نہیں ہونا چاہیے، یہ نایاب پرندے ہیں، یہ ہجرت کر کے آتے ہیں، تو ان کے ساتھ ان کا شکار کرنا، تو یہ نایاب پرندے کمیاب ہو جائیں گے، یعنی ان کی جو نسل ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ تو اس پہ پھر جو فیصلہ آیا تھا 3 رکنی بینچ کا، تو پھر ایک کنٹروورسی بنی فارن آفس میں، اور پاکستان کے جو تعلقات مڈل ایسٹ کے ساتھ اس میں بھی کچھ تھوڑے سے مسائل پیدا ہوئے، تو پھر وہ نظر ثانی کی درخواستیں اس میں آئی تھیں، اور اس پر پھر ثاقب نثار صاحب کا بینچ بنا تھا، کیونکہ جواد خواجہ صاحب تو ریٹائرڈ ہو گئے تھے۔ تو جب ہیڈ کیا اس بینچ کو ثاقب نثار صاحب نے، تو پہلی سماعت پہ اس میں قاضی فائز صاحب بھی تھے، پہلی سماعت پر ہی انہوں نے اس میں لارجر بینچ بنانے کا معاملہ جو ہے وہ جمالی صاحب کو بھجوا دیا تھا۔ قاضی فائز صاحب نے اعتراض کیا تھا کہ جب بینچ میں کسی نے ریکویسٹ نہیں کی عدالت میں لارجر بینچ بنانے کی، تو یہ معاملہ کیوں بھیجا گیا ہے چیف جسٹس کو کہ اس پہ لارجر بینچ تشکیل دے دی جائے۔ لیکن بہرحال لارجر بینچ بنا، 5 رکنی بینچ بنا، اس بینچ نے ہیئرنگ کرنے کے بعد یہ جو جواد خواجہ صاحب والا اور قاضی فائز صاحب والا اور دوست محمد خان صاحب والا جو فیصلہ تھا، اس کو نظر ثانی میں لارجر بینچ بنا کے کالعدم قرار دے دیا، اور اس میں ایک جو اہم بات کہی گئی کہ یہ پٹیشنیں جو ہیں مائیگریٹری برڈز کے حوالے سے، ان کے شکار کے حوالے سے، ان کی ہنٹنگ کے حوالے سے، ان کیسز کی دوبارہ سے ری ہیئرنگ کی جائے گی۔ تو 15 سے یہ درخواستیں سپریم کورٹ میں زیر التوا تھیں۔ اب چونکہ قاضی فائز صاحب دوبارہ چیف جسٹس بنے ہیں، تو اسی نوعیت کی درخواستیں کہ یہ شکار نہیں ہونا چاہیے، عرب جو شیخ آتے ہیں ان کو یہ اجازت نہیں ملنی چاہیے، تو کچھ نئی درخواستیں بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں دائر کی گئیں۔ تو ان تمام درخواستوں کو، چاہے وہ 2015 کی درخواستیں تھیں، چاہے وہ 2022-23 کی درخواستیں ہیں، انہیں اب یکجا کر کے سماعت کے لیے جو ہے وہ 17 فروری کو چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز نے سماعت کے لیے مقرر کر دیا ہے۔ اس بینچ میں جو کہ 17 فروری کو ان درخواستوں پہ سماعت کرے گا، اس میں قاضی فائز صاحب ہیڈ کریں گے، اور اس میں جسٹس عرفان سعادت خان صاحب ہیں، جسٹس نعیم اختر افغان صاحب ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کہ اب اس کیس کا کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین جو ہم عام طور پہ اپنے گلی محلوں میں، شہروں میں دیکھتے ہیں کہ کوئی سڑک بنی ہے، کوئی گلی بنی ہے، کوئی پروجیکٹ بنا ہے، کوئی برج بنایا گیا ہے، تو وہاں پہ جو علاقے کے جو لوگ ہوتے ہیں، جو وہ
اسکیم لے کے آتے ہیں، یعنی ایم پی ہوتے ہیں، ایم این اے ہوتے ہیں، ان کا نام لکھ دیا جاتا ہے، یا پھر جس سیاسی جماعت سے ان کا تعلق ہوتا ہے اس کے صدر کا یا وزیر اعظم کا، وزیر اعلیٰ کا نام لکھ دیا جاتا ہے۔ تو اس حوالے سے قاضی فائصل صاحب نے ایک اور فیصلہ دیا جس میں یہ کہا گیا ہے کہ عوامی منصوبوں پر جو ذاتی تشہیر کی جاتی ہے، یہ ذاتی تشہیر نہیں ہونی چاہیے عوامی منصوبوں پہ۔ تو یہ فیصلہ ٹھیک ہے، سپریم کورٹ نے فیصلہ دے دیا، قاضی فائصل صاحب نے فیصلہ دے دیا، لیکن اس میں میری رائے تھوڑی سی مختلف ہے۔ اب فیصلہ آ چکا ہے تو رائے تو آپ دے سکتے ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ یہ منصوبے ہونے چاہیے، انکریج کیا جانا چاہیے کہ بنائیں، آپ جتنے منصوبے بنانے ہیں اپنے تختیاں بھی نکالیں، لیکن لوگوں کو فیسیلیٹیٹ بھی کریں۔ اب میں اپنے شہر کی اگر بات کروں تو وہاں پہ آپ کو نہ سڑک ملے گی، نہ آپ کو کوئی اسکول ملے گا، نہ آپ کو پارک ملے گا، نہ آپ کو پینے کا پانی ملے گا، نہ اچھا ہاسپٹل ملے گا۔ تو ٹھیک ہے، لگا دیں اپنے تنام کی تختیاں، تشہیر کرا لیں، لیکن لوگوں کو فیسیلیٹیٹ بھی کریں۔ عوام آپ کو ٹیکس دیتے ہیں تو ان کو فیسیلیٹیٹ بھی کریں۔ میری اس پہ یہ رائے ہے۔ ہاں، غیر ضروری تشہیر جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے کہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر بھی آپ جو وہ تختیاں لگانا شروع کر دیں۔ اس کے علاوہ ناظرین آ جاتے ہیں جو سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب سے جڑی خبریں ہیں۔ سب سے پہلے تو تحریک انصاف کے حوالے سے ایک بڑی اہم خبر ہے، اور وہ خبر ہے ناظرین کہ تحریک انصاف پہ پابندی لگ سکتی ہے۔ نہ صرف تحریک انصاف کی سیاسی سرگرمیوں کو بین کیا جا سکتا ہے، بلکہ یہاں تک کہا گیا ہے، خبر کی میں یہاں تک کہا گیا ہے کہ تحریک انصاف پر پابندی کے لیے جو ایک ریفرنس ہوتا ہے قانون کے مطابق آپ نے سپریم کورٹ بھجوانا ہوتا ہے، یہ ریفرنس بھی کسی مناسب وقت پہ تحریک انصاف پر پابندی کے لیے سپریم کورٹ بھجوا دیا جائے گا۔ اور اس بات کا اظہار، اس بات کا جو عندیہ ہے، یہ ناظرین اہم وفاقی وزیر نے دیا ہے۔ سیاسی امور کے جو مشیر ہیں وزیر اعظم شہباز شریف کے رانا ثناء اللہ صاحب، انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان صاحب کی جو جماعت ہے پاکستان تحریک انصاف، وہ اپنا سیاسی استحقاق، سیاسی حیثیت کھو بیٹھی ہے۔ تو جو تحریک انصاف ہے چونکہ غیر سیاسی جماعت ہو چکی ہے، تو اس کو غیر سیاسی جماعت قرار دے کے اس پر پابندی لگانے کا فیصلہ ہو سکتا ہے۔ لیکن یہ کیسے فیصلہ ہوگا، کیسے پابندی لگائی جائے گی، اس حوالے سے رانا ثناء اللہ صاحب نے جواز یہ پیش کیا کہ جو قومی اسمبلی ہے وہ آلریڈی پارلیمان قرارداد پاس کر چکی ہے تحریک انصاف کے خلاف، تو اسی قرارداد کی روشنی میں یہ پابندی لگانے کا فیصلہ ہو سکتا ہے۔ نہ صرف فیصلہ ہو سکتا ہے، یہ بھی رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ وہ قرارداد جس کی روشنی میں یہ پابندی لگانے کا فیصلہ ہوگا، اسی معاملے کو آگے بڑھاتے ہوئے موضوع وقت پر تحریک انصاف کی تحلیل کے لیے، ریزولیشن کے لیے کہ بطور سیاسی جماعت اس کو تحلیل کیا جائے، تحریک انصاف کو ریفرنس سپریم کورٹ میں بھیجا جا سکتا ہے۔ تو اب دعویٰ کیا ہے رانا ثناء اللہ صاحب نے، اور ان سے بات کی ہے جنگ کے جو سینئر صحافی ہیں صالح ظافر صاحب، ان کی آج کی روزنامہ جنگ میں خبر ہے کہ یہ اس حوالے سے بھی جو ہے معاملات کو دیکھا جا رہا ہے، غور کیا جا رہا ہے۔ تو اگلی جو خبر عمران خان صاحب کے حوالے سے ناظرین، ایک تو یہ خبر ہوگی نا تحریک انصاف والی۔ اب آ جاتے ہیں جو عمران خان صاحب کی خبر ہے کانپے ٹانگنے والی۔ یہ بلکہ ناظرین ایک کہانی ہے پوری، اور یہ اس وقت کی ناظرین کہانی ہے جب عمران خان صاحب کے خلاف عدم اعتماد کی جو تحریک ہے وہ قومی اسمبلی میں جمع ہو چکی تھی۔ پہلے خان صاحب کہتے تھے لاؤ میرے خلاف عدم اعتماد کی تحریک میں سامنا کرنے کے لیے تیار ہوں، اور پھر جو عدم اعتماد کی تحریک آئی تو خان صاحب نے وہ آپ کو ایک تاریخی تقریر تھی کہ میں تو شکر کرتا ہوں میرے خلاف یہ عدم اعتماد کی تحریک لے کے آئے، اور پھر خان صاحب نے اس عدم اعتماد کی تحریک کو جو ہے غیر ملکی سازش کے ساتھ جو ہے وہ جوڑنا شروع کر دیا۔ یعنی 3 مختلف بیانیے عدم اعتماد کی تحریک کے حوالے سے خان صاحب نے اپنے ووٹر سپورٹر کو دیے۔ لیکن چلیں بسائڈ دس، جو کچھ بھی خان صاحب نے بیانیہ بنایا، جب یہ عدم اعتماد کی تحریک آ چکی تھی اور اس پر ووٹنگ کروائی جانی تھی، ووٹنگ نہیں کروائی جا رہی تھی، معاملے کو جو اسپیکر قومی اسمبلی تھے اسد کیسر صاحب وہ پرولونگ کرتے چلے جا رہے تھے، اس میں ہوا ناظرین یہ تھا کہ کابینہ کا اجلاس ہوا، عمران خان صاحب کی کابینہ کا اجلاس ہوا۔ یہ جو کانپے ٹانگنے کا معاملہ اسی کابینہ کے اجلاس میں سامنے آیا تھا، کیونکہ عمران خان صاحب اور خان صاحب کی کابینہ میں یہ سوچ پائی جاتی تھی کہ جو کچھ کروایا جا رہا ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے کروایا جا رہا ہے۔ یہ جو عدم اعتماد کی تحریک آئی ہے یہ اسٹیبلشمنٹ لے کے آئی ہے، اسٹیبلشمنٹ کے بغیر یہ عدم اعتماد کی تحریک آ نہیں سکتی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف جو نظریں اٹھ رہی تھیں تحریک انصاف کے لوگوں کی، اس کی وجہ یہ تھی کہ جو اتحادی تھے وہ ایک ایک کر کے خان صاحب کو چھوڑ رہے تھے، یا خان صاحب کے ٹیلی فون اٹینڈ نہیں کر رہے تھے، جس میں بیپ پارٹی تھی، ایم کیو ایم والے تھے، دیگر لوگ تھے۔ تو اس پہ یہ کھٹکا لگا کہ یہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے ہمارے اتحادیوں کو ہم سے الگ کر رہی ہے۔ تو کابینہ کے اجلاس میں جب یہ معاملہ زیر بحث آیا، اس میں کہا گیا کہ اسٹیبلشمنٹ اس سارے معاملے کے پیچھے ہے، عدم اعتماد کی تحریک کے پیچھے پی ڈی ایم کو سپورٹ کر رہی ہے۔ تو عمران خان صاحب کی کابینہ کے ایک منسٹر نے خان صاحب سے پوچھا کہ عمران خان صاحب یہ بتائیں کہ کیا آپ کو اس بات کا مکمل طور پہ یقین ہے، یہ جو کہا جا رہا ہے کہ
जनरल बाजवा इस अदम एतमाद की तहरीक के पीछे हैं। तो जब उस वफाकी वज़ीर ने इस्तफ़सार किया खान साहब से, तो खान साहब ने जवाब दिया बड़े यकीन के साथ कि बिल्कुल मुझे यकीन है कि ये इसके पीछे जनरल बाजवा है। तो उस वज़ीर ने खान साहब से कहा, साबिक वज़ीर ने इमरान खान साहब से कहा, तो फिर आप चूँकि बॉस हैं, यानी चीफ एग्जीक्यूटिव बॉस होता है तमाम इदारों के सरबराहान का, वही अपॉइंट करता है, आर्मी चीफ को वही अपॉइंट करता है। तो साबिक वज़ीर ने कहा कि आप ऐसा करें, फिर आप जनरल बाजवा को सैक करें, बरतरफ करें जनरल बाजवा को, अभी आप उनकी समरी साइन करा के सिग्नेचर करें। तो जब उस वफाकी वज़ीर ने यह मशवरा दिया कि आप जनरल बाजवा को आप बरतरफ कर दें, तो ये कहानी भी उसी वफाकी वज़ीर ने, फैसल वाडा साहब ने टीवी चैनल के ऊपर बैठ के बताई कि जब मैंने ये कहा कि आप जनरल बाजवा को बरतरफ कर दें, तो फिर टांगें लड़खड़ा गईं। इमरान खान साहब की वहाँ पे मौजूद और दीगर क़यादत थी पीटीआई की, उनकी कांपें भी टांग गई, खान साहब की कांपें भी टांग गई, और कोई ऐसा ऑर्डर नहीं जारी किया। इल्ज़ाम लगा रहे थे लेकिन फिर बरतरफी के वाले से ऑर्डर भी पास नहीं किया। अब ये नाज़रीन जो कुछ भी फैसल वाडा साहब ने कहानी आखिरी 72 घंटों की अदम एतमाद की तहरीक के हवाले से जो बयान किया है, अगर इस बात को मान भी लें कि खान साहब कह रहे थे कि जनरल बाजवा उसके पीछे है, तो फिर सवाल पहले भी उठता है, आज भी वही होगा कि फिर जब आपके खिलाफ साजिश जनरल बाजवा ने की थी, तो आप फिर जनरल बाजवा को एक्सटेंशन क्यों देना चाहते थे? वो पहले वाले एक्सटेंशन नहीं, 2019 वाली। 2022 में जब खान साहब की हुकूमत का ख़ात्मा हो गया, शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बन गए और फिर नए आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट का मामला सामने आया, जब आसिम मुनीर शाह साहब को आर्मी चीफ अपॉइंट किया गया, तो तब खान साहब ने कहा था कि मैं ये कहता हूँ कि जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दी जाए, वो अपने ओहदे पे मौजूद रहें। डायरेक्टली भी उनको जाके कहा गया हम आपको तौसीह देने के लिए तैयार हैं, और फिर मीडिया पर भी खान साहब ने इमरान खान साहब के साथ गुफ्तगू करते हुए कहा कि मेरी राय ये है कि इमरान खान साहब को उस वक्त तक तौसीह दी जाए जनरल बाजवा साहब को जब तक इलेक्शन नहीं हो जाते। इमरान खान साहब ने उसका जवाब ये पेश किया तौसीह का कि इलेक्शन करवाने के बाद नई हुकूमत जो है वो आर्मी चीफ की तैनाती करे। अब सवाल यह है कि जो आपके खिलाफ साजिश कर रहा है, आप उस पर फिर कैसे एतमाद कर सकते हैं? आपकी हुकूमत का खात्मा कर रहा है, आप उसको एक्सटेंशन देने की बात करते हैं। यही तो हम रोना रोते हैं कि खान साहब के एक बात में बात जो है वो दूसरी बात के साथ मिलती नहीं, उसमें कंसोनेंस नहीं होता, उसमें मुताबिकत नहीं होती, उसमें तजाद पाया जाता है। लेकिन बहरहाल खान साहब जो जिस दलेरी की बात करते हैं वो कितने दलेर थे, सिर्फ बरतरफी का कहा, मशवरा दिया पार्टी के वज़ीर ने, और खान साहब की और पूरी काबीना की टांगें लड़खड़ा गईं, काम पे टांग गईं। इजाज़त चाहते हैं नाज़रीन, अल्लाह हाफ़िज़।